إن القرآن يوحدنا لطريق <applause> الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ جھ اللہ و محسن فقد وَإِلَى اللَّهِ المسق الْأُمُورِ صَدَقَ اللَّهُ صد اللہ عظیم رب صَدْرِي صدری لِي یسرلی عمری باہل العدتم السانی یفقہ قَوْلِي آمین یا رب العالمین محترم حضرات اور معزز خواتین سورہ لقمان کے تیسرے رقو میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے ساتھ شر کرتے ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے کہ کیوں شر کر رہے ہو پیروی کرو اس کلام کی جو اللہ نے نازل کیا ہے تو جواب دیتے ہیں کہ نہیں ہمارے باپ دادا جو کرتے ہیں ہم تو اسی کی پیروی کریں گے اللہ تبارک و تعالی اس پر متوجہ فرما رہا ہے کہ نہیں باپ دادا کی پیروی یہ کوئی حق کا معیار نہیں ہے باپ دادا کوئی حق کا معیار نہیں ہے حق کا معیار ہے کتاب و سنت اللہ کی قرآن و حق کا معیار ہے قرآن و سنت لہٰذا اگر باپ دادا قرآن و سنت کی پیروی کر رہے ہیں آپ ضرور ان کی پیروی کیجئے لیکن اگر ان کا معاملہ قرآن و سنت سے ہٹا ہوا ہے تو پھر ان کی پیروی نہیں کرنی اللہ کے احکامات کی پیروی کرنی ہے قرآن کی پیروی کرنی ہے اللہ کے رسول کی سنت کی پیروی کرنی ہے اب تحسین کی جاری ہے ان لوگوں کی جو قرآن و سنت کی پیروی کرتے ہیں فرمایا وہ يُسْلِمْ یوسلم إِلَى الا <اللَّه> جس نے اپنا چہرہ جھکا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے وہ ہو موسن اور اب وہ نیک ہے نیکیوں پر نیکیاں کیے چلا جا رہا ہے فقر استمسقب العربۃ الوسقا تو اس نے تو تھام لیا ایک بڑا مضبوط سہارا و الاق العمور اور تمام معاملات کا آخری انجام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہے اللہ ہی نے طے کرنا ہے اللہ تعالی ہمیں بھی یہ مضبوط سہارا تھامنے کی توفیق عطا فرمائے اس لیے کہ ہم نے بالآخر اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے ہمارا فیصلہ ہمارے آخری انجام کا تو اللہ نے کرنا ہے تو کیوں نہ ہم اللہ تعالی ہی کو راضی کرنے کی کوشش کریں قُفْرُ فلا اور جو کوئی بھی کفر کرتا ہے تو اے نبی اس کا کفر آپ کو غمگین نہ کرے آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں کیوں آپ اپنی جان جلا رہے ہیں مرجی احمد ان سب کے سب کا لوٹنا ہے ہماری طرف فن و بما املو تو ہم انہیں بتا دیں گے جو بھی انہوں نے عمل کیا ان اللہ علیم و بذات صدور بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ کے سینوں میں ہے نمت احم کلی ہم انہیں فائدہ دے رہے ہیں تھوڑا سا سم نسترحم الا عذاب غلیز اور پھر ہم انہیں گھیر کر لے آئیں گے گاڑے عذاب کی طرف بلا انسالتا ہوں اے نبی اگر آپ ان سے پوچھیں من خلق السماوات والارض بتاؤ تمام آسمان اور زمین کس نے بنائے ہیں لَيَقُولُنَّ اللَّهِ تو ضرور کہیں گے کہ اللہ نے قُلِ الحمد تو اے بھی کہیے کل شکر اللہ کے لیے ہے کیوں اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہو بل اکثر لَا حملہ لیکن ان میں ان میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں لاہما فسما واطب عرض اللہ ہی کے لیے ہے ہر وہ شئے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے ان اللہ هو غنی الحمید بے شک اللہ تعالیٰ غنی ہے اسے کسی کی ضرورت نہیں وہ کسی کا محتاج نہیں الحمید اس کی تعریف آپ سے آپ ہو رہی ہے وَلَوْ أَنَّمَا فِي مافل مِنْ من شجرت اقلام اور اگر زمین میں جتنے بھی درخت ہیں ان کے قلم بنا لیے جائے وَالْبَحْرُ يَمُدْدُهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ تو اب اور جو بھی سمندر ہیں ان کی مدد کے لیے ان کے ساتھ مزید ساتھ سمندر بھی شامل کر دیے جائیں اور ان سمندروں کی سیاہی بنا دی جائے ما نفدت کلمات اللہ تو تب بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے کلمات کی تحریر مکمل نہیں ہوگی اللہ کا کلمہ کیا ہے کائنات کی ہر شے پہلی مرتبہ اللہ کے کلمہ کن سے پیدا ہوتی ہے اقبال کا بڑا پیارا شعر یہ کائنات ابھی نا تمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دم ادم صدائے کن فیقون نئی نئی مخلوقات سامنے آ رہی ہیں اللہ کے کلمہ کن مسلسل کام کر رہا ہے اللہ کے کلمہ کن سے نئی نئی مخلوقات پیدا ہو رہی ہیں تو بے شمار مخلوقات ہیں اللہ تبارک مطالعہ کی اگر ان مخلوقات کو لکھنے کے لیے زمین کے سارے درخت قلم بنا لیے جائیں اور جو سمندر ہیں بلکہ ایسے مزید سات سمندر اور ہوں ان سب کی سیاہی بنا دی جائے اور پھر لکھا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمات اللہ کی مخلوقات کیا کیا ہیں ما نفدت کلمات اللہ یہ قلم کس جائیں گے یہ سیاہی خشک ہو جائے گی ختم ہو جائے گی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمات کا بیان اس کی تحریر وہ مکمل نہیں ہوگی عزیز حکیم بے شک اللہ تعالیٰ زبردست ہے اللہ تعالیٰ کمال حکمت والا ہے یہ ہے اللہ تعالیٰ کی اونچی شان ماخل کو کم بلا باس و کم اللہ کا واحدہ نہیں ہے تمہاری تخلیق اور نہیں ہے تمہیں دوبارہ زندہ کرنا اللہ کا نفسِ واحدہ مگر ایسے جیسے کسی ایک جان کا کسی ایک جان کو بنانا اور زندہ کرنا آسان ہے ایسے تم سب کو عرب عرب انسانوں کو بنانا اور زندہ کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے ان اللہ سمیع البیر بے شک اللہ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے النطرا ان اللہ یول جل فل کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ بے شک اللہ تبارک بطالہ ہے جو کہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں وہ یول جنہار فل اور وہ داخل کرتا ہے دن کو رات میں یہ رات اور دن کا پورا نظام اللہ کے کنٹرول میں ہے بس خر شمس بل قبر اور جس نے تمہاری خدمت میں لگا رکھا ہے سورج کو اور چاند کو کلو یجری اللہ اجل مسلمان وہ سب کے سب حرکت کر رہے ہیں ایک معینہ مدت تک کے لیے و انََ اللّہ بات مل اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے ذالک کب ان اللہ هو الحق اس لیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہی اصل حق ہے وہ انََا یدعن مندون ہل باطل اور اللہ کے سوا جن کو بھی وہ پکارتے ہیں وہ سب جھوٹ ہے وہ باطل ہے وہ اللہ هو العلی القبیر اور بے شک اللہ تعالیٰ ہی بلند و بالا ہے سب سے بڑا ہے الم طرح ان الفل کا تجریف الباہر اللہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کشتیاں سمندروں میں چلتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کے ساتھ لے یُر یقم ہی تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی نشانیوں میں سے دکھائے ان نفی زال کل آیا تل کل شکور یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے کے لیے ہر شکر کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کو ہم سے یہ دو اوصاف مطلوب ہیں تکلیف آ جائے تو صبر کیا جائے اللہ ہمیں تکلیف سے بچائے لیکن آ ہی جائے تو اللہ صبر کی توفیق دے اور نعمت ملے تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر کریں ویزا غشیہ ہم موجوں کا زلل اور جب ان کو ڈھانپ لیتی ہے کوئی موج سمندر میں جیسے کہ وہ موج ہو کوئی بادل بادل کی طرح اوپر چھا جاتی ہے داو اللہ مخلصین اللہ الدین وہ اللہ تعالیٰ ہی کو پکارتے ہیں اپنی اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے فلما نجا ہم الْبَرْدِ اور پھر جب وہ اللہ تعالیٰ انہیں بچا کر لے آتا ہے خشکی کی طرف فَمِنْهُمْ ہم مختصد تو ان میں سے کچھ ہی ہوتے ہیں جو میان روی پر ہوتے ہیں باقی پھر دوبارہ اللہ کے ساتھ شرک شروع کر دیتے ہیں وَمَا یج حد اللہ کل قطار انکفور اور ہماری آیتوں کا انکار نہیں کرتا مگر وہ شخص جو بہت جھوٹا ہے اور جو بہت ناشکرا ہے اللہ تعالی ہمیں ایسے اوساف سے محفوظ فرمائے یا یوحن ستک و ربم لوگو اپنے رب کی نافرمانی سے بچو اپنے رب سے ڈرو بخشو یوم اللہ یجزی والد الم والد اور ڈرو اس دن سے جس روز کے باپ اپنے بیٹے کے کچھ کام نہ آئے گا بلا مولود ہو بجازن او والد ہی شعہ اور نہ ہی بیٹا اپنے باپ کے کچھ کام آ سکے گا ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی ان نواد اللہ حق بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے قیامت آئے گی اور قیامت کے دن کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا مجرم تو چاہے گا کہ اپنے بیٹے کو فدیے کے طور پر دے کر اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے سورہ مارج میں ہم انشاءاللہ پڑھیں گے فلا تغرن نقم الحاط دنیا دیکھنا کہیں تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے اس دنیا کی زندگی نے بہتوں کو دھوکے میں ڈالا ہے ڈال رہی ہے ہم دیکھتے نہیں کہ ہم سے پہلے جن لوگوں نے لوٹ مار کی ان کا انجام کیا ہوا ساتھ کیا لے گئے لیکن ہم بھی بھیڑ چال چل رہے ہیں ہم بھی لوٹ مار کر رہے ہیں ورنہ جا کر قبرستان میں دیکھیں کیسے کیسے لوگ تھے کہ جو اپنے زمانے میں فرعون بنے ہوئے تھے لیکن آج خالی ہاتھ قبرستان میں لیٹے ہوئے کیا ساتھ لے گئے بہت لوٹ مار کی بڑی جائیدادیں بنائیں بڑے بینک بیلنس بنائے خود خالی ہاتھ چلے گئے اور بعد میں عاشی کسی اور نے کی ہے دنیا کسی اور کی بنی آگبت ان کی خراب ہوئی تو بہتوں کو اس دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈالا ہے فرمایا فلا تغرنکم الحیات الدنیا تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے ولا غرن کم بلّہ غرور ایک بہت بڑا دھوکے باز شیطان تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکے میں نہ ڈال دے اللہ بڑا غفور ہے بڑا رحیم ہے بخشنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے بس اللہ کی رحمت کو سامنے رکھتے ہوئے نافرمانیوں پر نافرمانیاں نافرمانیوں پر نافرمانی نافرمانیو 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 یہ ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں دھوکا یہ کہہ دیا کہ اللہ ہے ہی نہیں ہم خود ہی مرتے ہیں خود ہی جیتے ہیں تو اس طرح کے تصورات دے کر اللہ کے بارے میں دھوکے میں ڈال کر کہیں وہ شیطان تمہیں دنیا داری میں نہ لگا دے ان اللہ ان علم سا وہ پانچ باتیں کون سی ہیں جن کا علم صرف اللہ کو ہے تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی فرمایا ان اللہ ان علم سا بے شک اللہ تعالیٰ کے اللہ کے پاس ہی ہے قیامت کا علم اللہ کے سبا اور کسی کو نہیں پتہ قیامت کب آئے گی بینت لڑ اور اللہ ہی بارش برساتا ہے اللہ بارش برساتا ہے یہ نہیں کہا کہ اللہ ہی بارش برساتا ہے بلکہ فرمایا اللہ بارش بھی برساتا ہے آج انسان کہہ سکتا ہے کہ ہم بھی بارش برسا رہے ہیں لیکن انسان خود بارش نہیں برسا سکتا وہ بارش اللہ کے حکم سے برستی ہے جن بادلوں کو آج ہم جمع کر کے لے آتے ہیں اور ایک خاص ٹمپریچر اور پریشر پیدا کر کے ہم کہیں برسا دیتے ہیں وہ بادل انسان نہیں بنا سکتا بادل اللہ ہی بناتا ہے بھائی عالم و معاف اور اللہ جانتا ہے کہ ماں کے ماؤں کے رحم میں کیا ہے آج ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ہم بھی جان لیتے ہیں ہمیں بھی پتہ چل جاتا ہے لڑکا ہے کہ لڑکی ہے؟ بس اتنا ہی جانتے ہیں لڑکا ہے لڑکی ہے اللہ جانتا ہے کہ اس نے زندہ پیدا ہونا ہے کہ مردہ پیدا ہونا ہے اللہ جانتا ہے اس نے کب تک دنیا میں رہنا ہے اللہ جانتا ہے کہ اس نے نیکی کرنی ہے کہ برائی کرنی ہے اس کا آخری انجام اچھا ہونا ہے کہ برا ہونا ہے تو ہمارے ہمیں تھوڑا سا علم ہم کہہ رہے ہیں ہمیں بھی پتہ ہے دوبارہ وہی مثال میں دوں گا کہ بندر کو ہلدی کی گھاٹ مل گئی تھی تو پنساری بن بیٹھا تھا تو تھوڑے سے علم کے اوپر ہم جو ہے وہ اکڑ رہے ہیں اللہ ہی ہر تفصیل جانتا ہے اس کی جو کہ کے رحموں میں ہے وما تدری نفسم ماضا تقسب و غدا اور کسی بھی انسان کو نہیں پتا کہ وہ کل کیا کرے گا وما تدری نفسم بردن تمود اور کسی بھی انسان کو نہیں پتا کہ وہ کس زمین میں مرے گا اس کا انتقال کہاں ہوگا یہ باتیں صرف اللہ جانتا ہے ان اللہ علیم الخبیر بے شک اللہ تعالیٰ بہت ہی باخبر اور سب کچھ جاننے والا ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو مدینہ سے خاص محبت تھی اور آخری جب ان کی عمر کا دور تھا مدینہ سے جاتے نہیں تھے حج کرنے ایسا نہ ہو میں کہیں اور جاؤں وہاں میرا انتقال ہو جائے میری وہیں تدفین ہو جائے تو دعا کرتے تھے کہ اللہ مجھے بتا دے کسی طرح سے کہ میری ابھی عمر کتنی باقی ہے تاکہ میں چلا جاؤں اور حج کر کے آ جاؤں خواب میں اللہ کے رسول آئے اور آپ نے ان کے سامنے اپنی یہ درخواست رکھی تو انہوں نے پانچ کا اشارہ کیا اور خواب ختم ہو گیا اب بڑے پریشان کے اس سے مراد پانچ دن ہے پانچ سال ہے پانچ مہینے کیا تو اس کے بعد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کے ساتھ اپنے شاگرد کو بھیجا کہ میں نے خواب میں اللہ کے رسول سے پوچھا کہ میری عمر کتنی باقی ہے اور آپ نے پانچ کا اشارہ کیا اور پھر خواب ختم ہو گیا بتائیے کیا تو پہلے کہا کہ یہ بتانا خواب کس نے دیکھا ابن سیرین نے کہا پہلے مجھے بتاؤ خواب کس نے دیکھا پھر دوبارہ آئے اور پھر جا کر بتایا کہ امام مالک نے دیکھا ہے تو کہنے لگے یہ کہ یہ خواب امام مالک کی دیکھ سکتے ہیں مجھے پہلے ہی اس کا گمان تھا تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے خواب میں سورہ لکمان کی آخری آیت کی طرف اشارہ کیا ہے کہ پانچ باتیں اللہ کے سوا کو کوئی نہیں جانتا اللہ ہی جانتا ہے کون کب مرے گا لہذا مجھ سے یہ سوال مت پوچھو دلچسپی کے لیے یہ واقعہ وہ سرین نے تفاصر میں لکھا ہے سورہ سجدہ جس سے اللہ کے رسول کو بڑی خاص محبت تھی اور جمعے کے دن فجر کی نماز میں پہلی رکعت میں سورہ سجدہ پڑھتے اور دوسری رکعت میں سورہ دہار پڑھتے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لا میم حروف مقطعات تنظیر الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین اس کتاب کا اتارا جانا کوئی شک نہیں اس ہستی کی طرف سے ہے جو تمام جہانوں کی پربردگار ہے ام یقولو نفترہ بھرے ارے کیا وہ کہتے ہیں کہ اس قرآن کو محمد نے خود سے بنا لیا ہے بل اُبل حق و میرے ربق بلکہ اے نبی یہ حق ہے آپ کے رب کی طرف سے لے تم زراقم ماں اطاحم نظیر من, من قبلک تاکہ اے نبی آپ خبردار کریں اس قوم کو کہ جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا ڈھائی ہزار برس تک اہل مکہ کی طرف کوئی رسول نہیں آیا حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تشریف لائے لاء الحم شاید کہ وہ ہدایت پائیں اللہ الزی خلق اسما واط وما بے نما فیصت ایام اللہ تبارک و تعالیٰ بہ ہستی ہے کہ جس نے بنایا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے چھ مراحل میں سمتوا العرش پھر وہ اللہ تعالیٰ خود بیٹھا تخت حکومت پر کائنات کا پورا نظام وہ خود چلا رہا ہے مالکم دونوں ہی میں ولی بلا شفیع تمہارے لیے اس اللہ تعالیٰ کے سوا نا کو حمایتی ہے اور نہ ہی کوئی سفارش کرنے والا افلاط تزکرون تو تم نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے یدبر الامر من السماء الى الارض وہ تدبیر فرماتا ہے معاملات کی آسمان سے زمین کی طرف اس زمین میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی پلاننگ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا خود سوچئے کتنی بڑی پلاننگ اللہ کرتا ہے کتنا بڑا گلوب ہے اور کتنے اس کے معاملات ہیں وہ سارے معاملات کی تدبیر اللہ کرتا ہے اور پھر آسمان سے وہ اپنے احکامات زمین کی طرف نازل کرتا ہے سما یارو جو الحفی یومن کانا مقدار الفاصنت ممتا اور پھر وہ معاملات جب انجام پاتے ہیں تو ان کی رپورٹ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف چڑھتی ہے ایک ایسے دن میں کہ جس کی طبالت تمہاری گنتی کے مطابق ہزار برس کی ہوتی ہے تمہارے ہزار برس اللہ کے ایک دن کے برابر ہیں ایک ایسے دن میں ان معاملات کی خبر اللہ کی طرف چڑھتی ہے کہ وہ دن تمہاری گنتی کے مطابق ایک ہزار برس کا ہے ذالک عالم الغیب بشہادہ وہ اللہ تبارک و تعالی ہے جو کہ ہر چھپی اور ظاہر بات کا جاننے والا ہے العزیز الرحیم زبردست ہے رحم فرمانے والا اللہ زی احسن کلّہ شیئن خلقہ ہو جس نے جو بھی چیز بنائی کیا خوب بنائی ہر چیز اس کی کاریگری کا شاکار ہے اس نے جو کچھ بنایا کیا خوب بنایا وہ بداخلقل انسان منتوین اور انسان کی تخلیق شروع کی مٹی کے گارے سے گارے سے سما جال نسل منسلال امہین اور پھر اس کی نسل کو جاری رکھا پہلے انسان کو بنایا گارے سے اور پھر اس کی نسل کو جاری کیا ایک گندے پانی کے خلاصے سے سمہ صبا ہو پھر اللہ نے اس انسان کو بنایا سمارا نطفہ گندا پانی ہے لیکن اللہ تعالیٰ پھر کس طرح سے انسان کو خوبصورتی عطا کرتا ہے اسی پانی کے قطرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا سے کیا بنا دیتا ہے سب متباع ہو پھر اللہ نے اس کو سمارا وَنَفَقَ نفق افی ہے ہی اور اس میں اللہ نے اپنی روح میں سے ڈالا بچال سم ابسارفیدا اور اللہ نے پھر تمہارے لیے کان بنائے آنکھیں بنائیں اور دل بنائے تاکہ تم علم حاصل کر سکو کانوں سے سنو آنکھوں سے دیکھو اور دل کے ذریعے سے جو انفارمیشن ملی اس کا ترزیہ کرو نتیجہ نکالو قلیل ما تشکرون کیسی کیسی نعمتیں دی ہیں لیکن تم میں سے کم لوگ ہیں جو اس کا شکر کرتے ہیں وقالو اور وہ کہتے ہیں آ از فی الارض ہم جب زمین میں رل جو رل مل جائیں گے آئینہ لفی خلق جدید تو کیا ہمیں نئی تخلیق میں اٹھایا جائے گا بل ہم بلقاء ربہم کافرون بلکہ وہ اپنے رب کے سامنے حاضری کے انکاری ہیں وہ نہیں چاہتے کہ آخرت میں پیشی اور ہمارے کرتوت ہمارے سامنے آئیں اور ان کرتوت کے حوالے سے ہم سے پوچھا جائے قل اے نبی ان سے کہیے یتوفاکم مل مل ملک الموت ملکی بکلا بکم تمہیں وفات دے گا وہ فرشتہ وہ موت کا فرشتہ جسے تم پر معمور کر دیا گیا ہے موت کے فرشتے کو بتا دیا گیا ہے کہ اس نے کس انسان کی جان کب قبض کرنی ہے میرے بارے میں موت کے فرشتے کو پتہ ہے کہ میری جان اس نے کب لینی ہے آپ کے بارے میں بھی پتہ ہے ہم میں سے ہر ایک کی موت کا وقت طے ہے اور اللہ نے موت کے فرشتے کو بتا دیا ہے سم ماں الا رب کم تر اور اس موت کے بعد پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے چاہے تم چاہو یا نہ چاہو تمہیں رب کے حضور حاضر ہونا ہے اپنے اعمال کی جواب دہی کرنی ہے ولا عزل بجرمون نا کسور او سے رب اے نبی کاش کہ آپ وہ وقت دیکھیں جب کہ یہ مجرم اپنے رب کے سامنے اپنے سروں کو ڈالے ہوئے پڑے ہوئے ہوں گے ربنا اے رب ہمارے اب سرنا ہم نے سب کچھ دیکھ لیا وسمینا ہم نے سب کچھ سن لیا فرجینا پس تو ہمیں لوٹا دے نامل صالحن تاکہ اب ہم اچھا عمل کریں انا مو کے نون اب تو ہمیں یقین آ گیا ہے اب تو ہم نے سب کچھ دیکھ لیا ہے اب ظاہری بات ہے اس وقت تو ہر ہر آدمی کو ایمان کی دولت مل جائے گی اس وقت تو انسان سب کچھ دیکھ لے گا لیکن اب اللہ تعالیٰ دوبارہ نہیں بھیجے گا فرمایا ول و شینا لآینہ کلّہ خدا اگر ہم چاہتے تو ہم ہر نفس کو اس کی ہدایت دے دیتے اسی طرح سے غیب کے حقائق دکھا دکھا کر ہم سبھی کو مومن بنا دیتے سبھی کو مسلمان بنا دیتے اصل تو جو ہے وہ بن دے کے ایمان لانا ہے غائب میں رہتے وہ ایمان لانا ہے ولیکن حق القول قولم انی لیکن میری طرف سے ایک بات تھی جو پوری ہو گئی وہ بات کیا تھی سورہ آراف آیت نمبر سترہ جب ابلیس نے کہا تھا کہ اللہ میں ان کے دائیں طرف سے آؤں گا بائیں طرف سے آؤں گا سامنے سے آؤں گا اور پیچھے سے آؤں گا تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا تو اللہ نے کہا تھا کہ میں جہنم کو تجھ سے اور تیری پیروی کرنے والوں سے بھر دوں گا وہ اللہ کی بات اللہ فرمائیں گے قیامت کے دن کہ میری وہ بات پوری ہوئی لا املا ان جہنمن من بننا سے اجمعین کہ یقیناً میں جہنم کو بھر دوں گا جن اور انسانوں سے جن اور انسانوں سب کے سب سے فضوق بما نسیتم لقاء یومکم ھذا اللہ مجرموں سے فرمائے گا کہ اب چکھو جو تم نے اس دن کی ملاقات کو بلایا تھا اس کا مزہ انا نسی بے شک ہم نے بھی تمہیں نظر انداز کر دیا ہے وضوق عذاب الخلد اب چکھو ہمیشگی کے عذاب کا مزہ بما کم تم تعملون اس عمل کی وجہ سے جو تم کرتے رہے ان نما یوکمن و ب آیات لذین ازا رو بحا بے شک ہماری آیتوں پر ایمان تو وہ لاتے ہیں کہ جب انہیں ان آیتوں کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ سجدے میں بے اختیار گر جاتے ہیں وصب بہو رَبِّهِمْ اور اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں اس کی حمد کے ساتھ بحم لَا يَسْتَقْبِرُونَ اور وہ تقبر نہیں کرتے آیتیں سجدہ ہے انشاءاللہ بھی سجدہ کریں گے اللہ تعالی ہمیں بھی ایسی رکت عطا فرمائے اور اب کی آیتیں سنیں تو ہم پر رکت تاری ہو جائے اور ہم بے اختیار ان آیتوں کو سن کر اللہ کو سجدہ کریں اللہ کا ذکر کریں اللہ کی تسبیح کریں اللہ کی حمد کریں اور اللہ کی اطاعت کریں جو اطاعت کرے گا اس پہ تکبر نہیں ہے اور جو اطاعت نہیں رہا اس کی گردن اکڑی ہوئی ہے وہ سر جھکانے کو تیار نہیں ہے تجافہ جنوب ہوم ان یہ جو اللہ کے محبوب بندے ہیں ان کے پہلو جدا رہتے ہیں ان کے سونے کی جگہوں سے باقی لوگ راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کے بندے اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں یدعون ربہم خوفوں و تما اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف سے بھی اور امید سے بھی وہ مما رزق اور جو رزق ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں فلا تعالم و نفسم ماں اقفی الحمن قرۃ آئن کسی بھی انسان کو نہیں پتا کہ کیسی آنکھوں کی ٹھنڈک اس کے لیے پوشیدہ کر دی گئی ہے اللہ کے رسول کا ارشاد حدیث قدسی اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے صالحین بندوں کے لیے ایسی جنت تیار کر رکھی ہے مالا عین الرات بلا عضون السمیت بلا خطرہ اللہ قَلْبِ بشر ایسی جنت کہ اس کی نعمتیں نہ کسی آنکھ نے دیکھیں نہ کسی کان نے سنی اور نہ کسی دل پر ان کا خیال گزرا اور تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ آیت پڑھ لو کہ فلاں تعالم و نفسما اقفی الحمن قرتِ آئن کسی بھی جان کو نہیں پتا کہ کیسی آنکھوں کی ٹھنڈک اس کے لیے پوشیدہ کر کے رکھی گئی ہے جزا ام بما کان یا عملون یہ بدلہ ہے اس کا جو بھی انہوں نے عمل کیا اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی وہ آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرمائے اللہ تعالی ہمیں جنت کی نعمت عطا فرمائے افمن کانا مومنن کمن کانا فاسقہ بھلا وہ شخص جو کہ مومن ہے کیا وہ اس کی طرح ہو سکتا ہے جو نافرمان اور فاسق ہے لا لاستبون وہ برابر نہیں ہیں ام اللہ زین امن الصالحات وہ لوگ جو ایمان لائے جو اچھا عمل کر رہے ہیں فلاح جنات الماوا ان کے لیے رہنے والے باغات ہیں نو ظلم باکان وملون اور یہ مہمانی ہے اس عمل کی جو وہ کرتے رہے واضین فصقور وہ لوگ کہ جنہوں نے نافرمانی کی فما واہم النار تو ان کا ٹھکانہ آگ ہے کلا ارادو این یخر منہا وہ جب بھی چاہیں گے کہ اس آگ میں سے نکلیں او عید و فیحا وہ اس میں دوبارہ داخل کر دیے جائیں گے وکیل اور ان سے کہا جائے گا زوکو عذابن تم بہت تم چکھو آگ کے عذاب کا مزہ وہ عذاب کہ تم جس کو جھٹلاتے تھے بارک اللہ علی وم فل قرآن لذیم بن فانی و ذکر هذا القران يوحدنا لطريق <applause> الخير